اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ربی شرح لی صدری ویسر لی امری۔ بچوں، آج ہم نے اردو گرامر کا جو ورک ہے وہ فولڈر سے کرنا ہے۔ سب بچے اپنا فولڈر اوپن کریں، گرامر والا پورشن۔ آج ہم نے مذکر مونس کرنے ہیں، شیر شیرنی، لوہار لوہارن، بادشاہ ملکہ، نواسا نواسی، پوتا پوتی۔ یہ مذکر مونس ہیں، یہ ہم نے آج کرنے ہیں، یہ آپ نے یاد کرنے ہیں۔ یاد کر کے اس کا ٹیسٹ والی نوٹ بک پہ ٹیسٹ دینا ہے۔ ڈیٹ مینشن کریں 27 لیکچر 2۔ اس کے بعد اپنی اردو گرامر والی نوٹ بک اوپن کرنی ہے، پیج ریڈی کرنا ہے، جماعت کا کام، ڈیٹ 27 جمعہ لیکچر 2، مذکر مونس، لائن ڈرا کرنی ہے۔ ایک سائڈ پہ مذکر لکھنے ہیں، ایک سائڈ پہ مونس، جس طرح میں نے لکھے ہیں، شیر شیرنی، لوہار لوہارن، بادشاہ ملکہ، نواسا نواسی، پوتا پوتی۔ لکھ کے نیچے اپنا نیم لکھنا ہے، نیم لکھ کے پک بنا کے مجھے سینڈ کرنی ہے۔ آج کا ہمارا یہی لیسن ہے۔